الله الرحمن الرحيم. محترم نصير احمد جی ماں صاحب، واسط علی بھٹی صاحب، محمد عاصم آمان صاحب، اور سب سے محترم آرگنائزنگ کمیٹی ختم نبوت لائرز کنونشن، محترم خالد اقبال مسرت صاحب، مرکزی صدر ناگ کونسل، جناب انصر بروز صاحب، شیخ غدر عالم صاحب، وکیل بہنوں بھائیوں، خواتین و حضرات، السلام علیکم. آج کا موضوع ہر مقرر کو کشمکی چھوڑ کے جاتا ہے، اس پہ جتنی بات کی جائے وہ کم ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس کو یہ شرف حاصل ہوتا ہے کہ وہ سرکار کی بابت، سرکار کی بات کے متعلق یہاں تک پہنچ جائے، وہ سرکار کی اجازت کے بغیر یہاں نہیں پہنچ سکتا. دوستو، تاریخ کے اوراق میں ختم نبوت کی بات کرنا، ہم صرف اور صرف برصغیر پاک و ہند کی بات کریں، اس قادیانی فتنے کی بات کریں، یا اس سے پیچھے کذاب نبیوں کے بارے میں بات کریں جن کے خلاف خلفائے راشدین نے اتنی جنگیں لڑی، اتنی تگودو کی، وہ کس مقصد کے لیے کی تھی؟ وہ صرف ایک بات کے لیے کی تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. یہ کیوں کہا گیا تھا؟ یہ کس فلسفے کے لیے کہا گیا تھا؟ یہ کس دین کے لیے کہا گیا تھا؟ کیونکہ جب اللہ نے اپنے قرآن میں فرما دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، جب بھی اس دن مکمل ہو گیا تو کون ہے جو اس کے بعد یہ کہے کہ میں نبی ہو کے اس شریعت کو بدل دوں گا یا اس دین میں کمی کوتاہی کر لوں گا؟ یہ نہیں ہو سکتا، یہ کسی کی جرات نہیں ہے. جیسے کہ نصیر چیما صاحب نے فرمایا کہ 18ویں صدی کے آخر میں یہ فتنہ پنپا، یہ انگریز کا لگایا ہوا ایک ناجائز پودا تھا جس نے اس بر صغیر پاک و ہند کے اندر اس فتنے کو جنم دیا تھا. اور وہ کس لیے دیا تھا؟ کہ یہاں پہ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ایک جذبہ موجود تھا کہ ہم نے انگریزوں سے نجات حاصل کرنی ہے، اور وہ الحمدللہ رب العالمین اس بر صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں نے اپنا پیوٹل رول پلے کرتے ہوئے یہاں سے ان سے چھٹکارا حاصل کیا تھا. اب جب یہ بات، پہلے اس نے دعویٰ کیا کیا؟ پہلے اس نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں بات کی کہ ان کو صلیب پہ اٹھایا نہیں گیا تھا بلکہ وہ فوت ہو گئے تھے. نعوذ باللہ من ذالک. ہم مسلمان عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کو اللہ پاک نے اٹھا لیا اور ان کی اس دعا کا نتیجہ ان کو ایک امتی کی حیثیت سے امت محمدی میں ان کو شرف بخشا گیا تھا، اور وہ آئیں گے اور کذاب دجال کے خلاف
वो अपना हक अदा करेंगे उपति की हैसियत से। हम और आप कितने खुशकिस्मत हैं कि हमें बिन मांगे हुजूर का उम्मती बनाया गया। मुझे बताएं क्या हम इसका हक अदा कर सकते हैं? नहीं हक अदा हो सकता। एक नबी जिन्हें रूहुल्लाह का लकब दिया गया था वो तलब करते हैं कि मुझे हुजूर का उम्मती बना दिया जाए, और आज हम बिन मांगे हुजूर के उम्मती बन गए। और मैं आपको सलाम पेश करता हूं कि आप तहफ्फुज खत्म नबूवत के सिपाही के तौर पे चुन लिए गए। आप सलाम के मुस्तहिक हैं, उससे कहीं ज्यादा आपकी सुनी गई कि आपको आज ये शर्फ हासिल हुआ कि आज आप यहां तशरीफ फरमा हैं और हुजूर की खत्म नबूवत के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हैं। अब ये फितना बढ़ता बढ़ता इस नहज पे पहुंच गया कि इन्होंने बदबख्तों ने अपने आप को मुसलमान कहा और जो हुजूर का उम्मती था उन्हें कंजरियों की औलाद कहा। ये किस हद तक गलीज है, इसने मुसलमानों के जज्बात के साथ खेला। और क्यों? क्योंकि ये जानता था, इसे समझ थी कि जब मुसलमानों के जज्बात से खेलूंगा तो फितना फैलेगा। सबने यहां पे आके बात की कि ये 1974 के 7 सितंबर के आज के दिन को जो आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, वाकई हम सेलिब्रेट कर रहे हैं कि इसके पीछे एक लंबी तहरीक है। अगर उसको तारीख के औराक में पलटना चाहूं तो आज दिन खत्म हो जाएगा, ये बात खत्म नहीं होगी। निश्चर मेडिकल कॉलेज के लोगों की जब बात आती है, वहां के तुलबा के ऊपर जब जुल्म की दास्तान जो इन्होंने रकम की, वो एक चश्मा फूटा, इस तहरीक को खून दिया उस तुलबा के खून ने कि लोग पूरी उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकट्ठी हो गई और एक एजेंडे के ऊपर। मैं कहता होता हूं कि कोई इवेंट्स होते हैं जो तहरीकों को जन्म देते हैं। ये वो इवेंट था जब रबवा के स्टेशन के ऊपर मुसलमान तुलबा के अंदर लिटरेचर तकसीम किया तो उन्होंने खत्म नबूवत का नारा लगाया, उन्होंने अल्लाह की तकबीर का नारा लगाया, उन्होंने अपने खून से इस तहरीक को सींचा है। अगर आप समझते हैं कि इससे पहले कुछ नहीं हो रहा था, तो जैसे नसीर चीमा साहब ने कहा कि बहुत सारी जमातें, बहुत सारे फिरके, बहुत सारे उलमाए कराम इसके लिए मुत्तहिद थे। बात आगे लेके चलते हैं कि जब उनके ऊपर ये जुल्म और तशद्दुद किया गया तो फैसलाबाद के मौलाना अजमत साहब, ताज महमूद साहब, सॉरी वो इसमें आ जाती है, मौलाना ताज महमूद साहब ने उनको फैसलाबाद में वेलकम किया और उनके लिए एसी डब्बे बुक किए उसी वक्त, जो एसी चिनाब के साथ, चिनाब ट्रेन के साथ जो एसी के डब्बे लगे हुए थे उनमें उन सब तलबा को जो के मूव कर सकते थे उनको वहां पर शिफ्ट किया। उसके साथ हर स्टेशन के ऊपर उनको फूलों के हार से, फूलों की पत्तियों से उन तलबा का इस्तकबाल किया था। वो फैसलाबाद से निकले तो गोजरा में उनका इस्तकबाल किया गया। गाड़ी उस वक्त नहीं रुकती थी गोजरा स्टेशन पे, गाड़ी को स्पेशल रोका गया, ओवरटेकिंग पे उन पे फूल निछावर किए, शोरकोट पे अब्दुल हकीम पे जब तक वो मुल्तान नहीं पहुंचे। तो ये तहरीक ने जन्म लेना था, तहरीक वहां से शुरू हो चुकी थी। तो तमाम उलमाए कराम ने उसमें अपना रोल प्ले किया। नेशनल असेंबली के 51 रुकनी कमेटी मौलाना शाह अहमद नौरानी साहब की जो करारदाद थी उसके ऊपर
طور پر دستخط کیے جن میں موجود اس اپنا مفتی محمود صاحب تھے، جس کے اندر وہ ساری کی ساری آپ کبھی لٹریچر دیکھنا چاہیں، یہ میں کچھ پیپرز آپ کی اعانت کے لیے ساتھ لے کے آیا ہوں کہ اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح سے اس اسمبلی میں قرارداد پیش کی گئی، کس طرح اس کے 28 سیشن 28 اجلاس طلب کیے، جو 51 رکنی کمیٹی پوری نیشنل اسمبلی سے بنائی گئی تھی۔ آج یہ یہاں پہ کہتے ہیں کہ پوری اسمبلی نے یہ پاس نہیں کیا تھا۔ او عقل کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو، پوری اسمبلی کے ایک ایک ممبر نے یونینیمسلی اس قرارداد کو منظور کیا تھا جس کے اوپر یہ 51 ممبران کمیٹی جو تھی وہ اپنا فیصلہ دے چکی تھی۔ اس وقت کے وزیر اعظم اس کو دستخط کر چکے تھے، اور میں کہتا ہوں کہ کوئی بھٹو کو کچھ کہے، نظریاتی طور پہ کوئی کچھ کہے، اس کی بخشش کا سامان اس وقت ہو گیا تھا جس وقت اس نے ان مرضیوں کو غیر مسلم قرار دیا تھا۔ اس کی بخشش میں کوئی بتایا کہ آرٹیکل 263 کے اندر تعریفیں بھی ہو گئی، اس کے ساتھ ساتھ ان کو غیر مسلم قرار دے دیا گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ ہمیں آج کے دن کو اس کی ایک کڑی کی صورت میں لے کے چلنا ہے کہ بعد میں اتنی جگہوں پہ مختلف کیسز ہوئے، ان کی لسٹیں موجود ہیں، کہ مسلمانوں نے کیسز فائل کرنا شروع کر دیے کہ یہ اپنے آپ کو مسلمان کہلوانے کے حقدار نہیں ہے، آئینی جمہوری اسمبلی نے ان کو غیر مسلم قرار دے دیا ہے، یہ ہماری مسجدوں میں نماز ادا نہیں کر سکتے، یہ ہمارے درود پاک کو نہیں لکھ سکتے، کیونکہ وہ بڑی لمبی ایک تاریخ ہے، لمبی ایک سٹوری ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک ایک وقت پہ جو اس وقت جرح ہوئی تھی، کبھی آپ اس جرح کو پڑھ لیں، کبھی اس اسمبلی کی کاروائی کو دیکھ لیں، کے ایم سمدانی کی رپورٹ کو دیکھ لیں، تو آپ سمجھیں گے یہ کہتے تھے اس وقت ایک بڑا ان لوگوں کا نعرہ چل رہا تھا کہ کبھی یہ اسمبلی کی کاروائی باہر آ جائے تو یہ پورے مسلمان جو ہے وہ مرضی بن جائیں گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور میں کہتا ہوں جس اسمبلی نے اس قرارداد کو منظور کیا تھا، اس اسمبلی کا ایک ممبر تو قادیانی نہیں ہوا تھا، تم کہتے ہو پوری امت قادیانی بن جائے گی، یہ ایک پروپیگنڈا جاری کیا گیا تھا، کیونکہ اس وقت یہ کہا تھا کہ اس کاروائی کو محفوظ رکھا جائے گا، اس کو پبلش نہیں کیا جائے گا۔ آج یہ مختلف جلدوں میں موجود ہے، اگر کوئی شخص لینا چاہے تو ویب سائٹ کے اوپر بھی موجود ہے۔ دوستو، ہمیں اس کا علم اور ادراک ہونا چاہیے، جب ہم علم حاصل نہیں کرتے، ہم کسی چیز کو سمجھنا نہیں چاہتے، پڑھتے نہیں ہیں، تو پھر اس طرح کے وار کیے جاتے ہیں، اور اس طرح کے وار میں آج بھی سوشل میڈیا کے اوپر، ویب سائٹ کے اوپر ان کا کلیم ہے کہ یہ گواہوں کے بیانات جو لکھے گئے، یہ ان کو کیونکہ کنفرنٹ نہیں کیا گیا تھا اس لیے ہم ان کو نہیں مانتے۔ جن تقاریر کا اس کے اندر تذکرہ کیا گیا ہے، جن حوالوں کو تذکرہ کیا گیا ہے، ہم ان کو نہیں مانتے۔ آج آؤ، آج بیٹھو، دیکھو تمہارے سامنے روز روشن کی طرح عیاں ہوگی ہر چیز، دیکھو کہ انہوں نے اس وقت ایک ایک بات پہ جرح کر کے منوایا تھا، کیونکہ یہ کہتا تھا نا کہ وہ چھوٹا کفر ہے، وہ بڑا کفر ہے، بہت ساری باتیں آتی ہیں، میں نے تو اس کو پوری طرح سے ریسرچ کیا، اس پہ پڑھا۔ آپ کو بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اس کو ضرور پڑھیں۔ ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا، وہ کہتے ہیں نا کہ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، یہ ان
पांचों बातों पे भी पूरे नहीं उतरते, क्योंकि इनका ईमान यह है कि अल्लाह की पसली से मिर्जा निकला था, ये अपनी किताब में खुद लिखता है। फिर दूसरी तरफ कहता है कि उसके अपने फरिश्ते हैं, तो मलाइका पे कैसे यकीन ले आए? वो चिचड़ी मिचड़ी जो लिखते हैं वो सारे मौजूद हैं, इनकी अपनी किताबों में तस्करे मौजूद हैं। आप खोले, हम खोलने की जसारत नहीं करते, हम समझते हैं शायद उसको पढ़ के हमें कुछ हो जाएगा। हमें वो पढ़ने चाहिए, देखने चाहिए, जिससे हमारा ईमान और मजबूत होता है। वह खुद पे ही वो तस्करे को अपनी किताब कहते हैं, कैसे वो किताबों पे ईमान ले आए, कहां से मुसलमान हो बरसों में, और कहते हैं कि नबी जो है वो नौज बिल्ला मिन ज़ालिक, ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद। और इससे पूछा गया कि क्या इससे पहले जो तुम तारीफ कर रहे हो कि इस तरह से ये नबी बन गया, तो क्या हो अगर सिद्दीक नबी बन गए थे? क्या उमर को यह दर्जा मिल गया था? क्या उस्मान गनी को यह दर्जा मिला था? क्या अली करम अल्लाह वजहू को यह दर्जा मिला था? तो कहते हैं नहीं, सिर्फ एक को मिला है, वो है नऊज़ बिल्लाह मिर्ज़ा गुलाम अहमद। क्या इसके बाद किसी को मिल सकता है? वो तस्लीम करता है कि नहीं, इसके बाद किसी को नहीं मिल सकता। कभी कहता है बरूजी शक्ल में ये नबी है, कभी कहता है किसी और शक्ल में ये नबी है। ऐसी बातें नहीं है, ये समझें, इसको देखें, ये शख्स मलऊन है, मलऊन था, और सारी जिंदगी ता अब ता हश्र ये मलऊन रहेगा। अब किन लोगों ने इसके अंदर अपना खून दिया? आज मैं समझता हूं के बार एसोसिएशन, खास तौर पे सरगोधा बार एसोसिएशन जिसने इसकी इब्तदा की, उसको ऑफ किया पहली बार एसोसिएशन ने, कि आज हम बार एसोसिएशन ने भी ये हलफनामा रखे तमाम पूरे पाकिस्तान की बार एसोसिएशन में कि ये आए, हम इनको मानने को तैयार हैं, लेकिन अकलियत के तौर पे आए, ये मुसलमानों में रखना अंदाजी करके ना घुसे, ये उस फितने को मुसलमानों के, हम अकलियतों के हकूक देने को तैयार हैं, आज भी आए हैं, अकलियतों के हकूक लें और अपनी तमाम जो मैं कहता हूँ कि ये कहते हैं कि नबी के लिए, रसूल के लिए, किताब के लिए, भाई ईसाइयों की किताबों का नाम है, वो एक किताब को मानते हैं, हम ही किताब है, हम उनको मानते हैं, हिंदू को मानते हैं, दर्जा दिया जाता है, जो आतिश परस्त है उसको दिया जाता है, तुम्हें भी वो दर्जा देने को तैयार है, लेकिन अकलियत के तौर पे हमारे नबी के किसी कौल फेर के हवाले से उसमें रखना अंदाजी की इजाजत नहीं दी जा सकती, उसमें घुसने की इजाजत नहीं दी जा सकती। सादा लोग मुसलमानों को किसी तरह से भी अभाम पैदा करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। अब ये हिस्टोरिकली तो कुछ चीज़ें मेरे पास मौजूद हैं, ये इंग्लिश में भी हैं और कुछ एक दो आर्टिकल मैंने खुद भी लिखे हुए हैं। आज तक जितनी जजमेंट्स हुई हैं इस मामले के ऊपर, उन्होंने 93 की जजमेंट का रेफरेंस दिया, इसके अंदर वो तमाम रेफरेंसेस मौजूद हैं जिसके अंदर हमारी अदालतें हर लिहाज से, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, हर लिहाज से परखने के बाद इनको आईनी हदूद के अंदर रहने का हुक्म दे चुकी हैं, लेकिन आज भी ये उस पर अमल नहीं कर रहे। इनको ज़रूर पढ़ें, देखें, ताकि हमारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। जब हम नहीं पढ़ते तो कंसेप्ट क्लियर नहीं होते। अब सिर्फ और सिर्फ मैं उन शोहरा के सलाम के लिए आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो मैंने एक छोटा सा सलाम जो है वो इसके अंदर तैयार किया है। तो मैं उन शोहदा ने जिन्होंने 1974 के इस दिन के लिए एक तहरीक चलाई थी, जिन लोगों ने उसके लिए अपना खून दिया था, उन्होंने उसके मसदाक काम किया था कि की मोहम्मद से वफा करने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं, ये उन्होंने जिस तरह से खून से सींच के आबियारी करते हुए 7 सितंबर 1974 में इनको गैर मुस्लिम करार दिलवाया था, उनके लिए
صرف اور صرف چند اشعار اور سلام کے طور پہ ہدیہ پیش کرنے کے لیے میں آپ سے تھوڑا سا ٹائم لوں گا. اے جان دینے والوں محمد کے نام پر عرفہ بہشت سے بھی تمہارا مقام ہے. تحریک پاک ختم نبوت کے عاشقوں واللہ تم پر آتش دوزخ حرام ہے. سلام ان پر جنہوں نے سنت سجاد زندہ کی, سلام ان پر جنہوں نے کربلا کی یاد زندہ کی, سلام ان پر کہ جو ختم نبوت کے تھے شہدائی, سلام ان پر کہ جن کی جرت رندانہ کام آئی, سلام ان پر جنہوں نے مشعل حق کی جلائیں, سلام ان پر جنہوں نے گولیاں سینوں پہ کھائیں, سلام ان پر جو جیتے تھے فخر اسلام کی خاطر, سلام جناب خواجہ دو سرا کے نام کی خاطر, سلام ان پر کہ جو ختم رسالت کے تھے پروانے, جو عاقل با خدا تھے اور حضور خواجہ دیوانے, سلام ان پر کہ جن کی غیرت ایمان تھی زندہ, سلام ان پر قیامت تک ہے جن کا نام پائندہ. آج ہم ان تمام شہیدوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے ختم نبوت کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے. اس کے ساتھ ساتھ جیسے بات ہو رہی تھی کہ کشمیر کے ایشو کے اوپر, تو میں سمجھتا ہوں کہ آج یا کل کا قوامی چیف, بلکہ آج کا بیان تھا بات کے اندر, کل ان کی کوئی چل رہی تھی پتلی بات, تو انہوں نے کہا تھا کہ آخری سانس تک, آخری گولی تک, آخری سپاہی تک ہم کشمیر کے لیے لڑیں گے, اور کشمیر پاکستان کی شارک ہے, کشمیر کے بغیر دو قومی نظریہ مکمل نہیں ہوتا ہے, کشمیر بنے گا پاکستان.